رات کو 3 بجے آپ کے دروازے پر دستک ہو، کیا آپ دروازہ کھولیں گے یا نہیں؟ یہ واقعہ ایک لڑکی کے ساتھ پیش آیا جو گھر میں بالکل ہی اکیلا تھا۔ رات کو فکس 3 بجے اس کے دروازے پر دستک ہوتی ہے، ہلکی سی آواز آتی ہے ٹھک ٹھک کی، تو وہ باہر جاتا ہے اور باہر بولتا ہے کہ کون ہے؟ باہر سے آواز آتی ہے کہ میں ہوں، دروازہ کھولو، تو وہ گھبرا جاتا ہے کہ آپ کون؟ وہ بولتی ہے کہ میں آپ کی دوست ہوں اور دروازہ کھولو، تو وہ گھبرا کے بالکل ہی سامنے کمرے کی طرف بھاگتا ہے۔ بھاگنے سے وہ دیوار میں لگ جاتا ہے تو وہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ بے ہوش ہو کے پھر تھوڑی دیر کے بعد جب اس کو ہوش آتا ہے تو وہ سامنے ایک لال کلر کی گڑیا دیکھتا ہے۔ پھر وہ گھبرا کے باہر کی طرف بھاگتا ہے تو وہی گڑیا باہر کی طرف بھی آ جاتی ہے۔ تو پھر اس صورت میں وہ کیا کرے بیچارہ؟ تو یہ کمنٹس میں بتائیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ایسی بہترین کہانی سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، پیارا سا کمنٹ کے آگے دوستوں شیئر کریں۔